ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام شورو میں خبر دیندا ہالوں تے عوامی تحریک جام شورو پاران سم نالے کھاں اوور ہیڈ برج تائیں دھارن جی آبادکاری نیاڑن سان زیادتی نے جام شورو جی قیمتی زمینوں بھگڑن مٹھ ایوز بیریا ٹاؤن کے ڈن خلاف احتجاجی ریلی کڈی وے جے میں مرکزی اگوان سان گڈ سویں کارکنن مردن عورتن پن شرکت کی ہے ریلی میں اگونے مرکزی جنرل سیکرٹری انور احمد کاتیار عمیرا سمو حسینہ راہو جو انصاف علی جتو ایم این عہدیدارن شرکت کی ریلی کے خطاب کندے اگوان چے سندھ حکومت صرف برسات متاثرن سان فوٹو سیشن تائیں محدود ہے انن جی کاب واہر ناپی کرے انن ودیق چے تو سندھی قوم کے آسرا ڈئی لٹیو ایں پھریو پیو ونجے پر ہانے سندھ جا غیرت مند بھائر ایں بہنروں کڈن بہ انن جے دھوکے میں نہ ایندا ایں سندھ جو وراگو قبول نہ کندا ریلی میں شریک مانن ہتھ متھے کھنی کراچی کمیٹی کے پن رد کرے چھڈے آخر میں انن سندھ سرکار کا مطالبہ کہ تے بیریا ٹاؤن میں ملندڑ رقم سندھی قوم تے خرچ کی ونجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com.